बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले वीडियो में मैंने अपने सोशल नेचर के मुतालिक बात की थी कि जो भी कोई बंदा मिलता था और उसको कोई मदद की ज़रूरत होती थी या इन्फॉर्मेशन की तो मैं करता था और उस सिलसिले में ये वीडियो पेश किया था। इसी तरह दूसरा एक वाक़या हुआ और वो भी कुछ विज़िटर्स थे, उनसे मुलाकात अचानक होगी, तो ये वीडियो उस सिलसिले में है। एक दिन मैं डिपार्टमेंट आ रहा था कि रास्ते में डिपार्टमेंट के नज़दीक 10-20 कदम के फासले पे मैंने देखा कि दूसरी तरफ से दो साहिबान आ रहे हैं जो फ़ौजी वर्दी में मलबूस थे। और मैं जब पहुंचा अपने डिपार्टमेंट की सीढ़ियों तक तो वो भी वहाँ तक पहुंच गए थे। उन्होंने आके मुझे सलाम किया। जो मैंने जवाब दिया, उन्होंने कहा जी 1-2 मिनट आप देंगे, आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है। आप यूनिवर्सिटी में होते? मैंने कहा हाँ, मैं इधर ही होता हूँ। कहते एक ने हाथ में लाया और कहा कि मेरा ये नाम है जो इस वक्त मैं भूल गया हूँ, दूसरे का नाम भी बताया, और मैं फ़ौज में सूबेदार मेजर हूँ। ये मेरे कलीग हैं साथ, और हम इस वक्त चराट में पोस्टेड हैं जो कि एक ट्रेनिंग सेंटर है, मशहूर है। हम वहाँ से आए हैं और मेरी बेटी है जिसने बीएससी कर लिया है, तो उसको एमएससी केमिस्ट्री में एडमिशन के लिए हम आए हैं कि क्या तरीका है, फार्म वगैरह कहाँ से मिलेंगे और कैसे प्रोसीजर होगा। मैंने कहा आप आ जाएं। मैं उनको ले आया, अपने ऑफिस में बिठाया, चाय वगैरह मंगवाई, और फिर मैंने कहा कि बच्ची के कुछ सर्टिफिकेट्स वगैरह या ये कुछ आप लाएं। कहते नहीं, हम इस वक्त तो कुछ भी नहीं लाएं, लेकिन वो बीएससी में गुड सेकंड डिवीज़न में पास हुई है, तो अब हम बस सिर्फ फार्म लेने आए हैं और इन्फॉर्मेशन। मैंने कहा अच्छा ठीक है, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट ये साथ है, लेकिन आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं फ़ार्म मंगवा लेता हूँ, बाकी प्रोसीजर तो सब एक ही है, चाहे केमिस्ट्री हो या जियोलॉजी में दाखिला हो या किसी सब्जेक्ट में भी। तो मैंने फिर चपड़ासी को भेजा कि आप जाके मेन ऑफिस से एडमिशन फ़ॉर्म ले आए। एडमिशन फ़ॉर्म तो जनरली होता है, तो वो ले आया। 10-15 मिनट में वो बंदा वापस आया, फ़ॉर्म ले आया। वो फॉर्म मैंने उनको दिए, कुछ उसमें जो चीज़ें और रिक्वायरमेंट थी वो भी समझाया, और मैंने कहा ये फिल करके आप ले आएँ। अभी तो टाइम है, मेरे ख़्याल में 10-15 दिन टाइम है अभी, तो आप जब भी चाहें हफ्ते के अंदर अंदर ले आएँ मेरे पास, तो फिर इंशाल्लाह हम इसको बाकी प्रोसीजर करेंगे। वो बड़े खुश हुए, चले गए। उसी तरह कुछ 7-8 दिन बाद फिर वो दोबारा आए फॉर्म लेके मेरे पास। फिर भी मैंने बिठाया, उनको चाय वाय पिलाई, तो वो सबमिट तो करने थे केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में, जो कि बिल्कुल हमारे साथ वाले ब्लॉक में था। मैंने कहा चलें आप मेरे साथ आ जाएं। तो हम गए केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में। वहाँ पे ऑफिस में जो लोग थे वो भी मुझे जानते थे, उनके फॉर्म सबमिट किए और रजिस्टर पे उनकी एंट्री की। इतने में डिपार्टमेंट के चेयरमैन साहब भी निकल आए ऑफिस से, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के, वो भी मुझे जानते थे। मैंने भी उनको बताया कि ये है, ये दोस्त हैं हमारे और ये चराट से आए हैं और ये बच्ची के एडमिशन के सिलसिले में। मैंने कहा फॉर्म दे दिया? मैंने कहा हाँ दे दी। कहते चलो ठीक है, देखेंगे इंशाल्लाह मेरिट पे दाखिला होगा, अगर बच्ची के नंबर सही हैं तो फिर उसको ठीक है इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। तो बस बाकी सारा सिलसिला तो आपको पता है, मेरिट पे होता है। मैंने कहा ठीक है। फॉर्म सबमिट करके उन लोगों को, मैंने जीप में आए थे, जीप तक मैं उनके साथ गया, वो चले गए। एडमिशन के लिए इंटरव्यू की ज़रूरत थी। उस ज़माने में टेस्ट नहीं हुआ करते थे, सिर्फ इंटरव्यू के लिए बुलाते थे। तो उनको इंटरव्यू के लिए लेटर चला गया, और इंटरव्यू के दिन वो बच्ची को साथ लेके आए जीप में, और अब उनको केमिस्ट्री डिपार्टमेंट का तो पता चल गया था, तो वो जाके उसको केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में
وہاں انٹرویو کے جو کینڈیڈیٹس سارے آئے تھے وہاں ان کو بٹھا دیا اور وہاں بتا دیا انہوں نے کہ اتنا ٹائم لگے گا. تو وہ پھر میرے پاس آئے، کہتے بچی کو تو ہم نے وہاں بٹھا دیا انٹرویو کے لیے اور اب ہم ادھر آئے. میں ان کا بیٹے پھر بٹھایا، چائے شائے پلائی، گپ شپ لگائی اور پھر کچھ دیر میرے خیال میں گھنٹے کے بعد میں نے کہا شاید اب انٹرویو ہو گیا ہوگا، فارغ ہو گئے ہوں گے، چلو پتہ کرتے ہیں. پھر میں ساتھ گیا اور دیکھا تو وہ بچی کا انٹرویو ہو گیا تھا، وہ ویٹ کر رہی تھی. وہ آ گئے جیپ تک، میں بھی ساتھ آیا. میں نے کہا چلیں، فون نمبر انہوں نے دے دیا کہ آپ ذرا پتہ کریں کہ ایڈمیشن ہو گیا کہ نہیں، ہمیں اطلاع دے دیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ انٹرویو کا جب رزلٹ آ گیا، اس بچی کا ایڈمیشن ہو گیا تھا، اس کا لسٹ میں نام آ گیا تھا. میں نے جا کے پتہ کیا تو پھر میں نے ان کو فون کیا کہ وہ بچی کا ایڈمیشن ہو گیا اور اس کا جو فیس وغیرہ ہے آپ لے آئیں. فی الحال بچی کو نہ لائیں کیونکہ کلاسز شروع ہونے میں ابھی ہیں 10-15 دن، تو آپ بس صرف فیس جمع کریں اور اس کی لاسٹ ڈیٹ یہ ہے. وہ پھر اس ڈیٹ سے کچھ 4-5 دن پہلے آ گئے اور فیس وغیرہ میں نے ان کی جمع کروائی. وہ بڑے خوش ہوئے، بڑے ممنون تھے اور چلے گئے. ہاسٹل وغیرہ کا انہوں نے کہا میں ہاں بندوبست ہے، وہ بھی ہاسٹل کے فارم وغیرہ سب پر کروائے، سب کر لیا تھا اور بتا دیا ڈپارٹمنٹ کے نہیں ہاسٹل کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ڈپارٹمنٹ کی جو لڑکیاں ہیں وہ سب کو جو ہاسٹل کی ضرورت ہوتی ہے تو ان کو ہاسٹل میں کمرہ مل جاتا ہے. ہاسٹل کا بھی اس کا ہو گیا تھا. پھر وہ مقررہ دن سے ایک دن پہلے لے آئے بچی کو. اس بچی کو ہاسٹل میں چھوڑ دیا تھا جو میں نے ان کو بتایا تھا کس طرف ہے، اور پھر میرے پاس آئے، کہتے بس ہم بچی کو لے آئے اور ہاسٹل میں داخل کر دیا ہے، فیسیں وغیرہ سب کچھ ہو گئی ہیں، اب بس آپ مہربانی کر کے اس کا خیال رکھیں کسی طریقے سے، اور یہ ہے کہ محنت کرے گی انشاءاللہ. میں نے کہا نہیں بے فکر رہیں، انشاءاللہ میں ادھر ہوں. ڈپارٹمنٹ میں ایک فون تھا، میں نے کہا یہ فون رکھ لیں، ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن اگر کوئی بات ہوئی تو آپ مجھے فون کر لیا کریں بچی کو. تو اسی طرح وہ بچی وہاں پہ پڑھ رہی تھی اور سال ہو گیا. پریویس ایم ایس سی کا پروگرام 2 سال کا ہوتا تھا، تو 1 سال چلا گیا، وہ پاس ہو گئی، کافی کامیاب رہی. پھر ایک دن وہ دونوں صاحبان میرے پاس پھر آئے اور انہوں نے بتایا کہ ہم آپ کو انویٹیشن دینے آئے ہیں. میں نے کہا کس چیز کی؟ کہتے آپ کبھی چراٹ گئے؟ میں نے کہا چراٹ ہم جیالوجی کے سلسلے میں ہم جاتے ہیں، لیکن آپ کا جو ایریا ہے وہ تو پروہیبٹڈ ہے، تو ہم تو اوپر تک نہیں جاتے ہیں، نیچے تک فینس کے ادھر تک جو ہمارا کام ہوتا ہے وہ ہم کر لیتے ہیں، لیکن اوپر تو آپ لوگ اجازت ہی نہیں دیتے. کہتے نہیں جیالوجی کے لیے تو اب بھی اجازت نہیں ملے گی، لیکن ہم آپ کو ایز اے گیسٹ بلواتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ تو اچھی بات ہے، کبھی ہم گئے نہیں ہیں چراٹ کے ٹاپ تک، تو چلے جائیں گے. کہتے بس اس ویکنڈ پہ جیپ کا ڈرائیور آپ کو جانتا ہے اور ابھی پھر بھی ہمارے ساتھ ہے، آپ کی ملاقات کرا لیں گے، یہ آ جائے گا اور آپ ایک رات کے لیے آ کے ہمارے ساتھ چراٹ میں رہیں گے. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو میں نے کہا میرے ایک دوست بھی ہے ساتھ، وہ میرے ساتھ رہتا تھا، علیحدہ کمرہ تھا اس کا، اس کی تفصیل بھی بعد میں بتاؤں گا. تو اس کو ساتھ کہتے نہیں جتنے مرضی ساتھ لے آئیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس جیپ آ جائے گی ٹائم پہ اور آپ اس ٹائم پہ تیار رہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو وہ ویکنڈ تو اس وقت ایک ہی ہوتا تھا، اتوار کا دن. وہ ہفتے کے دن تقریباً کچھ 2:30-3 بجے پہنچ گیا ڈرائیور. ہم بھی دونوں تیار تھے، ہم چلے گئے. اور یہ مہینہ تھا جنوری کا، سخت سردی تو تھی، اور چراٹ تو ویسے بھی مشہور تھا کہ وہاں برف بھی پڑتی ہے، اور پڑی ہوئی تھی اس زمانے میں، اس دن تھوڑی بہت برف تھی. پھر ہم چلے گئے، انہوں نے بڑی خاطر تواضع کی، آفیسرز میس میں ہمیں لے گئے، کھانا وانا وہاں کھلایا. پھر جو ان کے بیرکس کمرے تھے آفیسرز میس میں کافی گرم تھے، وہاں میں ٹھہرایا، اور سلیپنگ بیگ ہمیں دیے سونے کے لیے. ہم جیالوجی میں بھی سلیپنگ بیگ استعمال کرتے تھے فیلڈ کے دوران، لیکن ان کی کوالٹی اور جو یہ سلیپنگ بیگز تھے چراٹ میں جس میں ہم نے رات گزاری، ان میں بہت فرق تھا، بہت ہی گرم تھے. تو سلیپنگ بیگز میں ہم نے رات گزاری. صبح ناشتہ انہوں نے کمرے میں ہمیں لا کے دیا، ناشتہ واشتہ کر کے تقریباً 11-11:30 بجے پھر ہم چراٹ سے انہوں نے اسی جیپ میں پھر ہمیں رخصت کیا
اور وہ آ کے پھر ہمیں جیپ یونیورسٹی میں چھوڑ کے چلی گئی. سال اور بھی گزر گیا، اس بچی نے پھر MSc پاس کی اور وہ پھر چلی گئی. پھر وہ اس کو لینے بھی آتے تھے، پھر کبھی آ جاتے تھے میرے پاس، سلام کر لیتے تھے، ٹائم ہوتا تھا تو چائے پی لیتے تھے، نہیں تو چلے جاتے تھے. تو اسی طرح اس سلسلے میں ہمیں چراٹ کا وہ ایریا بھی دیکھنے کو ملا جو کہ ادروائز پروہیبٹڈ ہے دیکھنے کے لیے، کیونکہ وہاں آرمی کی فیسلٹیز ہے اور ٹریننگ ایریا ہے، تو جنرل پبلک کا اپروچ وہاں پہ نہیں ہے. تو یہ بھی ایک فائدہ ہوا کہ ایک بندے کی تھوڑی سی ہیلپ بنے گی تو ہمیں کم از کم چراٹ کا علاقہ دیکھنے کا بھی موقع ملا. بہت شکریہ. خدا حافظ.